أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. آپ جس کتاب کی آپ کی طرف وحی کی گئی ہے اسے پڑھ کر سنائیں اور نماز قائم کریں کہ نماز ہر برائی اور بدکاری سے روکنے والی ہے اور اللہ کا ذکر بہت بڑی شے ہے اور اللہ تمہارے کاروبار سے خوب باخبر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. موضوع گفتگو نماز جمعہ. نماز جمعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں اور ان کے بعد آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں واجب ہے، اور غیبت کے زمانے میں عموماً جو فتوے ہیں مراجع الزام کے وہ یہ کہ یہ واجب تخیری ہے. اب جب بات کی جاتی ہے واجب تخیری کی تو یہاں بھی دو سوال ابھر کے آتے ہیں، آیا نماز پڑھنا واجب تخیری ہے یا نماز کا قائم کرنا واجب تخیری ہے؟ تو یہاں پہ بھی عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ نماز جمعہ کا قائم کرنا واجب تخیری ہے، یعنی چاہے ظہر کی نماز آپ قائم کریں یا جمعہ کی کریں. اب اگر جمعہ کی نماز قائم ہو ہی جائے، اور بعض مراجع الزام فرماتے ہیں کہ قائم کرنا یعنی جمعہ کا اہتمام کرنا واجب تخیری ہے، لیکن اگر جمعہ کی ایک نماز قائم ہو جائے اور اس میں شرائط پائی جاتی ہوں تو پھر شریک ہونا واجب ہو جائے گا. اب رہ گیا مسئلہ نیت کا، تو جو بھی نماز پڑھے اور جن مجتہد کا بھی مقلد ہو وہ قربتاً اللہ جمعہ کی نماز پڑھے اور اس کے بعد ظہر کی نماز حد الامکان کوشش کرے کہ ترک نہ کرے، یعنی ظہر کی نماز ہر صورت میں بجا لائے. تو اب یہاں پر یہ بات کلیئر ہوگی کہ جمعہ کی نماز آپ پڑھیں لیکن جمعہ کی نماز کے بعد ظہر کی نماز پڑھیں. جمعہ کی نماز کی نیت قربتاً اللہ کی نیت سے پڑھیں اور اس کے بعد ظہر کی نماز بھی اسی نیت سے پڑھیں کہ اگر واجب ہے تو میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں اور اگر نہیں ہے تو پھر میں پھر بھی احتیاطاً پڑھ رہا ہوں، لہٰذا ایک ظہر کی نماز بھی انجام دی جائے. اس وقت ہمارے معاشرے میں، اور پھر اس جانب توجہ دلائیں کہ وہ افراد کہ جو مذہب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو بدنام کرنے کے لیے مذہب اہل بیت میں داخل کیے گئے ہیں، یا کچھ افراد کہ جس طرح سے برادران اہل سنت میں سلمان رشدی جیسے اور گوہر شاہی جیسے یا اور دیگر منحرف افراد ان کے ہاں سے نکلے، بالکل اسی طرح سے دشمن نے ہماری صفوں میں کچھ افراد کو داخل کیا، اور کچھ افراد جس طرح سے ہر قوم اور مذہب میں گمراہ نکلتے ہیں اسی طرح سے کچھ ہمارے درمیان بھی ہو سکتے ہیں، کہ اللہ کا شکر ہے کہ ان کی تعداد بہت ہی کم ہے، اور اس گمراہی کا نتیجہ عام طور پہ جہالت ہے، اور کچھ گمراہیاں دشمن کی جانب سے ہیں اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہر وہ چیز کے جس کے ذریعے سے شیعت کی بقا ہے، شیعت کا احترام ہے اور شیعت میں ایک جوش ہے، ان چیزوں کو نقصان پہنچایا جائے. لہذا ایک جانب کبھی عزاداری پہ حملے ہوتے ہیں تو کبھی عزاداری کی توہین کی جاتی ہے بعض ہمارے جہلا کے ذریعے سے، تو کبھی کنورٹڈ افراد کو ممبر پہ لایا جاتا ہے اور وہ کفر آمیز باتیں کرتے ہیں جس کے ذریعے سے شیعت بدنام ہو، تو کبھی وہ اجتماعات کہ جن کے ذریعے سے اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں کے علم میں اضافہ ہوتا ہے اور بیداری کی ایک لہر دوڑتی ہے، ان اجتماعات کی مخالفت کی جاتی ہے، اور انہی اجتماعات میں سے ایک اہم اجتماع ہے نماز جمعہ کا. گو کہ نماز جمعہ واجب کی نیت سے نہ بھی پڑھی جائے اور شریک ہونا واجب اگر نہ بھی ہو تو بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے، اور مسلمانوں کی بیداری کا سبب ہے، لہذا اسی وجہ سے کہا جاتا ہے عبادی و سیاسی. یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں مسلمانوں کو انفارم کیا جاتا ہے پورے ہفتے کے حالات اور واقعات سے، اور یہ انفارمیشن فقط حالات اور واقعات کی حد تک نہیں ہے کہ پتہ چلے دنیا میں کیا ہو رہا ہے، بلکہ بیدار کیا جاتا ہے کہ ایسے میں ہماری ذمہ داری کیا ہے. لہذا آج عالم اسلام کا ایک اہم ترین اجتماع ہر ہفتے کا بلا کسی شک و تردید کہا جا سکتا ہے کہ تہران کی نماز جمعہ ہے،
اور بہت سارے وہاں پر موضوعات ڈسکس ہوتے ہیں، اور دنیا بھر کے میڈیاز کی نگاہ تہران کے نماز جمعہ پہ ہوتی ہے کہ پتہ چلے کہ وہاں سے کیا کہا جائے گا، اور اسی طریقے سے مومنین کی نگاہ بھی تہران کی نماز جمعہ پر ہوتی ہے تاکہ پتہ چلے کہ کیا ہونے والا ہے اور مسلمانوں کو انفارم کیا جائے۔ اسی طریقے سے منیٰ کا خطبہ اور حج ایک اہم چیز ہے کہ جس کو حکومت سعودی نے مختلف سازشوں کی وجہ سے بالکل محض ایک سادہ سی عبادت بنا دیا ہے، جبکہ حج ایک سادہ سی عبادت نہیں ہے بلکہ تمام عالم اسلام کا ایک اجتماع ہے۔ تو جمعے کے بارے میں جہاں بھی مخالفت ہو تو اس جانب توجہ رہے کہ اس مخالفت کے پیچھے اصل ہدف ہے کہ ہر وہ کام کے جس کے ذریعے سے مومنین میں بیداری کیا ایک سلسلہ ہو اسے ختم کیا جائے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ ایران میں ایک بیداری کا اہم ترین سلسلہ نماز جمعہ کے ذریعے سے ہے، عراق میں نماز جمعہ کے ذریعے سے ایک بیداری کا اہم ترین سلسلہ ہے، اسی طریقے سے بحرین میں جو ایک تحریک شروع ہوئی اس کی ابتدا بھی ایک مرکزی نماز جمعہ کے اجتماع سے ہوئی، اور اسی طریقے سے بیداری آزاداری کے ذریعے سے ہے، لہذا کوشش کی جاتی ہے کہ آزاداری کو خراب کیا جائے یا آزاداری کی حرمت کو پامال کیا جائے۔ تو مومنین کی توجہ رہے اس جانب کہ آزاداری کا دفاع کریں، نماز عید کا دفاع کریں، نماز جمعہ کا دفاع کریں، حج کو اس کی روح کے ساتھ برقرار کریں، عالم اسلام کو بیدار کریں، مسلمانوں کو بیدار کریں، دشمنوں کو عالم اسلام پر مسلط نہ ہونے دیں۔ اب جو بھی ان کاموں کی مخالفت کرے یا ان کاموں میں رخنا ڈالے تو سمجھ لیں کہ یا وہ نادان دوست ہیں یا دانا دشمن ہیں اور دشمن نے انہیں ہماری صفوں میں داخل کیا ہے، یا یہ کہ ہمارے بعض گمراہ افراد کو دشمن نے خرید لیا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے کہ سلمان رشدی کو اہل سنت میں سے خریدا گیا، یا ایک بہت بڑی تعداد کے جنہوں نے ختم نبوت کے بعد بھی اعلان نبوت کا اعلان کیا، اور ایک بہت بڑی تعداد ہے برادران اہل سنت میں کہ جنہوں نے نبوت کا اعلان کیا اور ان میں سے کچھ گمراہ تھے اور کچھ دشمنوں کے ایجنٹ تھے۔ لہٰذا اس بات کو ہم بڑے فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں سے نہ ہی کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا اور نہ ہی گمراہی کے اتنے سلسلے ہیں کہ جتنے اور دیگر مذاہب اسلامی میں، لیکن اس میں شک نہیں کہ گمراہی پھیلانے والے دشمن کے ذریعے سے ہماری صفوں میں داخل تو کیے جا سکتے ہیں۔ تو یہ تو ایک مقدماتی گفتگو تھی نماز جمعہ کے بارے میں۔ اس جانب توجہ رہے کہ جو فضیلتیں بیان ہوئی ہیں نماز جمعہ کے بارے میں اور جو ثواب بیان ہوا ہے وہ در حقیقت جب نماز جمعہ واجب ہو اس زمانے کا ہے، لیکن پھر بھی آج بھی ثواب بھی ہے اور فضیلتیں بھی ہیں، لیکن جو مذمتیں بیان ہوئی ہیں نماز جمعہ کو ترک کرنے والوں کے لیے ان کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ ان کا تعلق عموماً اس زمانے سے ہے کہ جب نماز جمعہ واجب ہو، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یا ان کے بعد آئمہ اثنا عشر اہل بیت علیہم السلام کے دور میں یا ان کے نائب خاص کے دور میں، یا یہ کہ جب ایک مجتہد جامع شرائط کہ جو با اختیار ہوں اور حکم دیں نماز جمعہ کا کسی خاص مصلحت کے تحت، خاص اجتماع کے تحت، مثال کے طور پہ جیسے کہ بحرین میں اگر حکم دیا جائے کہ آج تمام مومنین نماز جمعہ میں شریک ہوں، ایک مجتہد کی جانب سے حکم ہو، اب اگر اس نماز جمعہ میں کوئی شرکت نہ کرے تو ایسے شخص کے لیے ان مذمت والی روایات کو بیان کیا جائے گا کہ یہ نماز جمعہ اس وقت ایک خاص حالات اور واقعات اور کیفیات میں واجب تھی اسلام اور مسلمین کی بقا کے لیے۔ بس بہت ساری روایات ہیں نماز جمعہ کی فضیلت میں، اور بہت ساری روایات ہیں کہ جو نماز جمعہ کو بغیر کسی عذر کے ترک کرے اس کی مذمت میں، لیکن عموماً جو فتوے ہیں وہ یہی ہیں کہ نماز جمعہ واجب تخیری ہے، یعنی جمعہ پڑھیں یا ظہر پڑھیں، اور اگر جمعہ پڑھ لیا تو احتیاط یہ ہے کہ نماز ظہر کو بھی بجا لائیں۔ یہ تھی پہلے مرحلے میں ایک مقدماتی گفتگو۔ اگلے مرحلے میں تدریجاً مختلف مسائل بیان ہوں گے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام الزمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔